बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, एतदाल न्यूज़ स्टूडियो से आपका मेज़बान इरफान मुग़ल आपको खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त हमारे साथ एक ऐसी अहम शख्सियत मौजूद है जिसके बात सुनकर आपको अच्छा भी लगेगा और आपके लिए मालूमात अफ़ज़ा भी होगी ये गुफ्तगू। हमारे साथ माहिर कानून दान जनाब इस्माइल खान वरड़खेल साहब हैं। ये आजकल तुर्की में मुकीम हैं, अंकारा में, और वहाँ से ये क्या करते हैं, इनसे ये भी जानेंगे कि लोगों को क्या वो मदद कर सकते हैं वहाँ रहते हुए। और दूसरा ये है कि वो रोज़नामा एतदाल से उनकी वाबस्तगी तो पहले से थी, अब हमने उन्हें तुर्की में रोज़नामा एतदाल से बाकायदा और बाज़ाब्ता तौर पे वहाँ पे हमने उनको नुमाइंदगी भी दी है, और वहाँ से वो हमें मालूमात भी देते रहेंगे। हमारे सुनने वालों और रोज़नामा एतदाल पढ़ने वालों दोनों के लिए उनकी मालूमात जो है वो मुयस्सर होगी। तो उनसे आज हम पूछते हैं कि जनाब इस्माइल वरड़खेल साहब, एक तो खुशामदीद, आप तुर्की से आए और आपसे हमने टाइम भी लिया कि ताकि लोगों को हम ये मालूमात फ़राहम कर सकें कि आजकल बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश होती है कि वो वहाँ जाएँ। तो सबसे पहले आप हमें ये बताएं कि वहाँ अगर तुर्की का थोड़ा सा हमें माहौल बताएं कि वहाँ माहौल क्या है, अगर वहाँ कोई जाना भी चाहे या जो लोग पाकिस्तानी वहाँ रह रहे हैं। तो इस वक्त आप अंकारा में रह रहे हैं, तो वहाँ किस तरह का माहौल है, थोड़ा पहले हमें माहौल के मुतालिक बताएं, फिर हम आपसे दीगर मालूमात हासिल करेंगे। इरफान मुग़ल साहब, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने आज अपने एतदाल न्यूज़ के ऑफ़िस में मेरा इंटरव्यू किया। मुझे ये खुश नसीबी है कि मैं आज आपके साथ जहाँ पे मौजूद हूँ। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक़ है, तो तुर्की जो है हमारा एक मुसलमान मुल्क है, और तुर्कों की जो है सल्तनत उस्मानिया के हवाले से एक तारीख़ है जो कि मेरा ख़्याल है हर पाकिस्तानी, हर मुसलमान बेहतर तौर पर समझता है। तुर्की हमारे लिए, पाकिस्तानियों के लिए तुर्की में बहुत सारे मौक़े मौजूद हैं। यहाँ इस्लामाबाद में तुर्की की एम्बेसी मौजूद है जो कि पाकिस्तानियों के लिए वीज़ा इजरा करती है। फिर वीज़ा जो है दो किस्म का है जी। यहाँ इस्लामाबाद से तुर्क एम्बेसी जो है वो 3 किस्म के वीज़े जारी करती है। एक है टूरिस्ट वीज़ा, ठीक है, जिसको सोशल विजिट वीज़ा भी कहते हैं। दूसरा है वर्क वीज़ा, ठीक है, कि कोई अगर हमारा पाकिस्तानी भाई वहाँ जाकर काम करना चाहता है तो वो यहाँ से अप्लाई करता है, तो उसको वर्क वीज़ा एम्बेसी जो है उसको अलाउ करती है। और तीसरा जो है वो है प्रॉपर्टी के हवाले से वीज़ा, कि अगर कोई वहाँ पाकिस्तानी जाना चाहता है और वहाँ पे प्रॉपर्टी अपने ख़रीद लेता है, बाई करना चाहता है, तो तीसरा वीज़ा उसको इशू किया जाता है। ठीक है। अच्छा, ठीक है। ये जो तीसरा वीज़ा है काम वाला, तो चलो टर्म्स एंड कंडीशन जो कंपनी तय करती है। विज़िट वीज़ा भी हर किसी को मालूम है कि आसानी से लग भी जाता है, चला भी जाता है, आदमी विज़िट करके आ जाते हैं। ये जो अब प्रॉपर्टी वाला, आजकल इसकी बड़ी गूंज सुनाई दे रही है कि तुर्की की जानिब से ये प्रॉपर्टी वीज़ा दिया जा रहा है, तो इसके क्या टर्म्स एंड कंडीशन है, इसका क्या सिलसिला होता है? ये तुर्की ने जी अपना एक कानून पास किया है मार्च के आखिरी हफ्ते में, और अप्रैल 2022 के पहले हफ्ते में उन्होंने एक लॉ पास किया है जी, कि अब जो भी फॉरेन नेशनल, चाहे पाकिस्तानी है जिस मुल्क का भी वो है, अगर तुर्की में वो अगर घर लेना चाहता है, प्रॉपर्टी लेना चाहता है, तो उसके उन्होंने 2 कैटेगरीज मुकर्रर किए हैं। ठीक है, एक कैटेगरी है रेजिडेंशियल और दूसरी कैटेगरी है ज़रात के हवाले से। ठीक, अगर रेजिडेंशियल प्लॉट लेना चाहता है, प्लॉट तो वहाँ बहुत ही कम है, अपार्टमेंट्स ज़्यादा हैं, तो अगर कोई घर लेना चाहता है किसी भी अपार्टमेंट्स में, तो मेट्रोपॉलिटन जो सिटीज़ हैं जी हाँ, जैसे अंकारा है, इस्तांबुल है, इज़मिर है, कोनिया है और बड़े बड़े शहर हैं, तो उसमें उन्होंने आजकल लॉ पास किया है कि $75,000 ठीक, की प्रॉपर्टी जो बंदा वहाँ लेगा तो उसको वो रेजिडेंस परमिट 2 साल के लिए वो जारी करते हैं। फिर 2 साल के बाद मज़ीद 2 साल और फिर मज़ीद 2 साल, अनलेस एंड अनटिल के आप 5 साल वहाँ रेजिडेंस आप रखें,
پھر آپ ایلیجبل ہو جاتے ہیں مستقل شہریت کے لیے. شہریت. اچھا آپ نے ایک ایگریکلچر کا بھی بتایا, تو ایگریکلچر میں پھر یہ ہے کہ آپ ایگریکلچرسٹ ہونا چاہیے یا ایگریکلچر کے علاقے میں یا کسی دیہی علاقے میں آپ ان پہ رہائش رکھنا چاہتے ہیں؟ تو جو ایگریکلچر لینڈ اگر لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ان کا ایک اسپیشل لا موجود ہے, اس کے لیے 75,000 کی وہ نہیں ہے, شرط نہیں ہے. اور ایگریکلچر لینڈ کے لیے وہ آپ کو نیشنلٹی کے لیے بھی الاؤ نہیں کرتے, اس کے لیے علیحدہ لا ہے. لیکن اگر آپ کسی دیہاتی علاقے یا چھوٹے گاؤں میں لینا چاہتے ہیں پراپرٹی اور آپ وہاں رہائش رکھتے ہیں تو اس کے لیے پھر $75,000 کی شرط نہیں ہے. وہ پھر آپ $50,000 انویسٹ کریں, اپنا گھر لیں, پھر آپ وہ اس کیٹیگری میں فال کرتے ہیں. اچھا ہم نے پہلے آپ سے سوال یہ کیا کہ وہاں کے ماحول اور آسمیت کے متعلق ہمیں بتائیں, لیکن آپ نے وہاں کے چلو وہ لوگوں کے لیے یہ زیادہ معلومات افزا گفتگو تھی کہ وہ لوگ کیسے جا سکتے ہیں, کیسے رہ سکتے ہیں, اور ہماری خواہش بلکہ کوشش یہ ہوگی کہ آپ سے ہم وقتاً فوقتاً اس حوالے سے انفارمیشن, آپ کل واپس انقرہ جا رہے ہیں تو ہمارے جو سننے والے ہیں, جو اعتدال پڑھنے والے لوگ ہیں, وہ ہمیں بتائیں گے تو ہم وقتاً فوقتاً آپ سے سوال بھی کریں گے. اعتدال نیوز کے پیجز پر آپ ڈائریکٹ ہم آپ کو ایکسیس بھی دیں گے تاکہ آپ وہاں سے اپنی ویڈیو اور اپنے معلوماتی پروگرام جو ہے وہ اپلوڈ کر سکیں تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ معلومات ملے. تو آپ ہم یہ, میں نے پہلا سوال آپ سے کیا تھا وہاں کے ماحول کے متعلق, تو کیا ہمارے لوگ وہاں جا کے ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں؟ کیا ایسا ماحول ہے کہ ہمارے لوگوں کے لیے وہ جو ہے قابل قبول ہو, یا ان لوگوں کے لیے ہم قابل قبول ہوں؟ جی آپ کا بہت اچھا سوال ہے جی. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ایک اسلامی ملک ہے جی. جو ترکوں کا کلچر ہے وہ ہمارا ہی وہی تقریباً اسلامی کلچر ہے, ان کا بھی اسلامی کلچر ہے. ہم وہاں بہت زیادہ آسانی سے ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں ہر حوالے سے. موسم کے حوالے سے ان کا بہترین موسم ہے. فوڈ کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو بہترین اور خالص فوڈ وہاں پر اویلیبل ہے. ٹھیک ہے. اور تیسرا اگر رویے رویے کی ہم بات کریں تو ترکوں کا جو رویہ ہے ہمارے ساتھ, خاص کر پاکستانیوں کے ساتھ, وہ بہترین رویہ ہے. وہ ہمیں کاردش کہتے ہیں. کاردش ترکی کا لفظ ہے. کاردش کا مطلب ہے بھائی. جس طرح سگا بھائی ہوتا ہے اس کو وہ کاردش کہتے ہیں. تو وہ ہمارے بارے میں ان کا یہ کانسیپٹ ہے کہ پاکستان کے لوگ ہمارے سگے بھائی ہیں. ٹھیک ہے, ان کو اچھا وہ دے دیں. اچھا یہ آپ ہمیں بتائیں کہ وہاں پہ مہنگائی کی صورتحال کیا ہے, قوت خرید کیسی ہے لوگوں کی؟ آپ تو کافی عرصے سے آپ وہاں رہ رہے ہیں. مہنگائی تو اب اس طرح ہے عرفان بھائی کہ پوری دنیا میں مہنگائی ہے. ہمارے ملک میں بھی ہے, اسی طرح آپ جس ملک میں بھی چلے جائیں مہنگائی تو عروج بھی ہے. لیکن اگر کمپیئر ہم کریں کہ ترکی اور پاکستان کا ہم موازنہ کریں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہاں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو پاکستان سے بھی ابھی بھی سستی ہیں. اچھا, مثلا جیسے مثال کے طور پر اگر میں فروٹس کی بات کروں تو فروٹس پاکستان سے بہت سستا ہے. اسی طرح اگر میں بات کروں جو کھانے پینے کی اشیاء جتنے بھی ہیں وہ ایک تو خالص ہیں اور دوسرا پاکستان سے سستی ہیں. پھر پراپرٹی کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گا کہ انقرہ چونکہ کیپٹل ہے ترکی کا, لیکن اگر ریزیڈنس کے حوالے سے بات کریں, پراپرٹی کے حوالے سے بات کریں تو وہ پاکستان, خاص کر ہمارا جو کیپٹل ہے اسلام آباد, تو اس سے بھی سستا ہے. بہت اچھا آپ سے میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آپ دیگر کن کن ممالک میں رہے ہیں یہ ہمارے سننے والوں کو بتائیں, اور تھوڑا سا ان کا تقابل پیش کریں کہ اب آپ انقرہ میں رہ رہے ہیں ترکی میں, پہلے بھی آپ کن کن ممالک میں رہے ہیں, اور تھوڑا سا ان کا ہمیں جیسے آپ بیہائنڈ دی کیمرہ میں بتا رہے تھے تھوڑا ہمارے سننے والوں کو بھی بتا دیں. عرفان بھائی میں جو ہے اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد میں جاب کے سلسلے میں سنگاپور رہا ہوں. پاکستان ایمبیسی میں سنگاپور میں میری جاب تھی. میں سنگاپور میں نے کافی عرصہ گزارا ہے. میں نے انڈونیشیا میں بھی وقت گزارا ہے, ملیشیا میں بھی وقت گزارا ہے, اور اسی طرح میں نیو یارک USA میں بھی رہا ہوں, اور اب میں ترکی میں ہوں. لیکن اگر میں کمپیئر کروں ان کو صفائی ستھرائی کے لحاظ سے, سنگاپور چونکہ بہت چھوٹا ملک ہے, صفائی ستھرائی کے لحاظ سے وہ بھی بہت اچھا ملک ہے. لیکن اگر میں کمپیئر کروں ایز اے کلچر, ایز اے مسلمان ہونے کے ناطے,
تو ترکی سے بہترین ملک آج کل مجھے کوئی ان ممالک کا کمپیئر اگر میں کروں تو جہاں آپ رہ کر آئے ہیں بہترین ملک ہے جی. ناظرین کرام، آپ نے گفتگو سنی جناب اسماعیل وردخیل صاحب کی. یہ قانون دان بھی ہیں، قانونی مشاورت بھی آپ کو فراہم کریں گے، آپ کی کنسلٹنسی بھی کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ آپ لوگ کیونکہ انہوں نے پاکستان فارن آفس میں بھی جاب کی اور ان کو پتہ ہے کہ کس طرح دوسرے ملک آپ جا کر اپنا کام شروع کر سکتے ہیں. تو ان سے انشاءاللہ ہماری وقتاً فوقتاً گفتگو ہوگی. کل یہ واپس ترکی جا رہے ہیں تو وہاں جا کر انشاءاللہ ہم ان سے رابطہ کریں گے اور آئندہ ان کے ساتھ ہماری آن لائن گفتگو ہوا کرے گی تاکہ ہمارے سننے والوں کو زیادہ سے زیادہ معلومات مل سکیں. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان عرفان مغل کو اور ہماری جو مہمان شخصیت اسماعیل وردخیل صاحب، ان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.